سماعت کیجئے گا حضرات تصور شرط ہے شمع مغم تعلق کرایا گیا اس سے کہا میں دربار شرط ہے دیکھو دیکھو سکینہ وہی ہے دیکھو جس کی گردن میں ناسی بیٹھی ہے جس کی رگ رگ میں تشنا لبی ہے جس کی گردن میں ناسی بیٹھی ہے جس کی رگ رگ میں تشنا جو پل جو کے اوپر کھڑی ہے دیکھو دیکھو سکینہ وہی ہے دیکھو سوال کیجئے گا ایک ایک ظلم بتا رہا ہے سنگر بلون نے یہ تو ظلم جناب سکینہ بھی کیا تھا سوال کیجئے گا دیکھو اس کے بابا کا تھا نام سرور اس کے مارے گئے تو برابر اس کے بابا کا تھا نام سرور اس کے ایک اور یہ تنہا بچی ہے
لنا يمينا. You see.